अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम और आप देखने वाले हैं शुमाली हिंद में उर्दू की रिवायत आबरू, आरजू और मज़हर के हवाले से। ये वीडियो बिलखुसूस नॉर्थ बंगाल यूनिवर्सिटी के मातहत इस्लामपुर कॉलेज के 4 ईयर अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम के पहले सेमेस्टर के तालिब इल्मों के लिए है। आपके निसाब में शुमाली हिंद में उर्दू की रिवायत आबरू, आरजू, मज़हर के हवाले से यूनिट 2 में शामिल है। जैसा कि आप अभी स्क्रीन पर देख रहे हैं, हम लोगों ने इससे कबल यूनिट 1 को मुकम्मल कंप्लीट किया है और अब हम लोग इकाई 2 में हैं, जिसमें शुमाली हिंद में उर्दू का आगाज़ वर्ते का इस पर वीडियो अपलोड हो चुका है। और आज हम लोग देखेंगे शुमाली हिंद में उर्दू शायरी की रिवायत आबरू, आरजू, मज़हर का उम्मी मुताला जो है। इस वीडियो को हम लोग इस टॉपिक को आज हम लोग क्लियर करेंगे। उसके बाद शोराए कराम बाकी रह जाएंगे, जिसे फिर इंशाल्लाह हम जल्द से जल्द मुकम्मल करने की कोशिश करेंगे। तो आज हम लोग देखने वाले हैं आबरू, आरजू, मज़हर के हवाले से शुमाली हिंद में उर्दू की रिवायत को। उसके बाद हम लोग देखेंगे शुमाली हिंद में जो शुमाली हिंद के हवाले से जो मौरूज़ी सवालात हैं अहम उनको देखने की कोशिश करेंगे। तो नाज़रीन, आपसे गुजारिश है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को अपने दोस्त अहबाब से साझा करें ताकि वो भी इससे इस्तेफ़ादा कर सके, और हमारे वीडियो को लाइक करें ताकि मेरी हौसला अफजाई हो सके। वीडियो की पसंदीदगी या नापसंदीदगी के हवाले से आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में इजहार करें ताकि मैं अपनी इस्लाह कर सकूँ। नाज़रीन, आइए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो का शुमाली हिंद में उर्दू की रिवायत आबरू, आरजू, मज़हर के हवाले से। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि इम्तिहान में सवाल किस तरह से आ सकता है। तो सवाल कि शुमाली हिंद में उर्दू की रिवायत का तजज़िया आरजू, आबरू और मज़हर के हवाले से कीजिए। ये सवाल उमूमी तौर पर आता है कि इस तरह से, या इस सवाल को इस तरह से भी पेश किया जा सकता है कि आरजू, आबरू की इहामगोई पर एक नोट लिखिए, या आरजू, आबरू, मज़हर पर एक नोट लिखिए। किसी तरह से भी ये सवाल आ सकता है। इन तीनों के हवाले से शुमाली हिंद में उर्दू की रिवायत को सवाल बनाया जा सकता है, या फिर आरजू या आबरू की यहमगोई पर सवाल बनाया जा सकता है, या आरजू, आबरू, मज़हर पर एक नोट, यानी कि इन तीनों से फ़र्दन फ़र्दन, जैसे आरजू, सिराजुद्दीन अली ख़ान आरजू पर एक मुख्तसर नोट लिखिए, या आबरू या मज़हर किसी पर भी। तो इस वीडियो को देखने से आपके 4-5 टॉपिक्स आराम से क्लियर हो जाएंगे, जो कि आपके इम्तिहान के हवाले से इम्पॉर्टेंट है, चाहे वो इन तीनों के हवाले से रिवायत हो, या इन तीनों के हवाले से मुख्तसर नोट हो, या इन दोनों की ये हमगोई हो। तो नाज़रीन, आइए हम लोग अब जवाब को शुरू करते हैं। उर्दू की इब्तिदा शुमाली हिंद में दिल्ली और उसके गिरदोनवाह में हुई, और इस ज़बान का पहला अदबी नमूना 13वीं सदी के हज़रत अमीर खुसरू के यहाँ पाया जाता है। देखिए, इससे कबल मैंने बारहा आपको बताया कि उर्दू की इब्तिदा शुमाली हिंद में हुई, लेकिन इब्तिदा के बाद वो दक्कन पहुंच जाती है, और वो अदबी मराहिल या उसमें अदब तख्लीक का जो मरहला था वो दक्कन में तय पाता है, और वहाँ से ये ज़बान तरक्की पा करके फिर दोबारा शुमाली हिंद पहुँचती है। तो इब्तिदा तो शुमाली हिंद में होती है, और अमीर खुसरू से पहले की भी एक शायर को हमारे मुहक्किक और नाक़िद जो है वो मानते हैं। गालिबन उनका नाम मसूद साद सलमान है, लेकिन चूँकि उनका दीवान मौजूद नहीं है या उनका कोई कलाम मौजूद नहीं है, इस बिना पर हम लोग जिस शायर का कलाम मौजूद है वो है अमीर खुसरू। अमीर खुसरू से पहले के हैं वो मसूद साद सलमान, लेकिन उनका कलाम मौजूद नहीं है। इसीलिए हम लोग उर्दू के पहले गज़ल को अमीर खुसरू को ही मानते हैं। तो बहरहाल, आइए नमूना कलाम देखते हैं कि अमीर खुसरू के कलाम का नमूना कैसा है। उस ज़माने में वो इस ज़बान में किस तरह से लिखते थे। ज़िहाल मिस्कीं मकुन तगाफुल दुराए नैना बनाए बतियाँ, चुताबे हिजरा नदारम ए जान लेहू काहे लगाए छतियाँ। ये गज़ल का शेर है, और अमीर खुसरू के ज़माने में ऐसा होता था कि एक मिसरा उर्दू में तो दूसरा मिसरा फ़ारसी में, या एक मिसरे का आधा हिस्सा उर्दू आधा हिस्सा फ़ारसी में। तो इस तरह से उस ज़माने में है इस ज़बान की हैयत थी। और
यहाँ पे ये याद रहे कि कहीं कहीं पे चूँ ताबे को किताबे भी लिखा गया है, दुराए को दौराए भी लिखा गया है। बहरहाल तो दूसरा शेर है कि शबान हिजरा उम्र दराज चूँ जुल्फ वो रोज़े वसलत चूँ उम्र कोता, सखी पिया को जो मैं न देखूं तो कैसे काटूं अंधेरी रतियाँ, ये है। और इसमें जो रोज़े वसलत है कहीं पे वसलस भी लिखा गया है। बहरहाल तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं क्योंकि बहुत कदीम नमूना है, तो इधर उधर लफ्ज़ हो गया है, तो इससे परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो ये नमूना कलाम है। आप वहाँ वो लिखने के बाद आप इन दोनों शेर को लिखना है, उसके बाद आपको आगे बढ़ना है। और इसे आप याद रख लें। और ये मुकम्मल गज़ल भी है, आप रेख्ता पे सर्च करेंगे तो आ जाएगी गज़ल। बहरहाल हज़रत अमीर खुसरू के ज़माने में ही, पैराग्राफ चेंज नहीं करना है, ठीक है ना, पैराग्राफ कंटिन्यू है ये, कि हज़रत अमीर खुसरू के ज़माने में ही ये ज़बान बादशाहों, सूफिया कराम, अफवाज और अवाम के साथ शुमाली हिंद से कूच करके दक्कन पहुँच जाती है और करीब 400 साल तक शुमाली हिंद में इस ज़बान का इर्तिका रुका रहता है। यानी कि जब खिलजियों की हुकूमत होती है तो खिलजी जो है दक्कन पर हमला करते हैं, और इसके साथ जो फ़ौज है, जो उमरा है, उज़रा है, चूँकि आप आगे देखेंगे कि मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी जो है दारुल हुकूमत को वो बदल करके वहाँ देवगिरी से देवगिरी कर देते हैं, दिल्ली से बदल करके देवगिरी। तो इस तरह से लोगों की जो मुंतकली होती है, तो लोगों के साथ साथ ज़ाहिर सी बात है लोग जाएंगे तो ज़बान भी जाएगी। तो इस तरह से ये मामला होता है कि शुमाली हिंद से ये ज़बान कूच करके दक्कन पहुँच जाती है और यहाँ पे इसका इर्तिका रुक जाता है और दक्कन में तरक्की करती है। तो बहरहाल आप इससे कबल की वीडियो में देखेंगे जिसमें मैंने दक्कन के हवाले से बताया था, तो उसमें देखेंगे किस तरह से खिलजियों ने हमला किया और फिर मोहम्मद बिन तुगलक का क्या कारनामा है वो सब पेश कर चुके हैं, तो उसे आप देखिए। बहरहाल आगे बढ़ते हैं। उर्दू की जो कोंपल, यानी कि देखेंगे आप, जब बीच से जो पहला हिस्सा निकलता है उसको कोंपल बोलते हैं। शुमाल में फूटी थी सरजमीन दक्कन में एक तवाना फूलदार शजर बनकर, दोबारा 18वीं सदी की इब्तिदा में वली दक्कनी और उसके दीवान की शक्ल में शुमाली हिंद पहुंचती है। इससे आप ये समझ सकते हैं कि जब दक्कन पहुंचती है ये ज़बान, चाहे वो बादशाहों और फ़ौज या उमरा उज़रा या आम लोगों के साथ, तो वहाँ पे जो है ये ज़बान बहुत तरक्की पाती है। क्योंकि आप जान चुके हैं कि बहमनी सल्तनत, उसके बाद जो उससे 5 सल्तनतें निकलती हैं, तो इन तमाम के पास जो है ये तमाम जो थे वो उर्दू ज़बान को फ़रोग़ देने में बहुत पेश रहे। तो आप देखें कि वहाँ पे पहुँचते ही ये ज़बान जो है बहुत जल्द सरकारी ज़बान की हैसियत अख्तियार कर लेती है, सरकारी ज़बान का ओहदा इसे मिल जाता है। तो आप देखें कि वहाँ पे बहुत जल्द जो है अदब तख्लीक होना शुरू हो जाता है। तो इन 400 सालों में ये ज़बान जो कि एकदम अभी बीज से फूटी ही थी, वहाँ पहुँच करके बहुत फलदार तवाना दरख्त बन के, ये इस्तियारा लिया गया यहाँ पे कि जो ज़बान अभी सही से पैदा भी नहीं हुई थी, वो ज़बान दक्कन में पहुँचकर बहुत ज़्यादा तरक्की पा करके वापस आती है, जिसमें बहुत ज़्यादा अदब तख्लीक हो गया होता है, तब जाकर के ये फिर शुमाली हिंद में किस शक्ल में। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आप देख सकते हैं मौरूज़ी सवालात भी आप हल कर सकते हैं कि वली दक्कनी और उसके दीवान की शक्ल में फिर शुमाली हिंद में वो ये ज़बान वापस आती है। अब ये कब है, तो ये सब आपको याद रखने की ज़रूरत है क्योंकि ये मौरूज़ी सवाल में पूछे जाते हैं। आइए आगे देखते हैं। देखिए, मुसफ़ी के बमुजिब वली दक्कनी का दीवान दक्कन से निकलकर 1720 ईस्वी में दिल्ली पहुंचा। वली दक्कनी, ये जो हम कह रहे थे इससे कबल के स्लाइड में कि ये ज़बान वली दक्कनी और उसके दीवान की शक्ल में पहुंचती है। तो वली दक्कनी, मुसफ़ी कहते हैं कि वली दक्कनी जो है का दीवान जो है 1720 ईस्वी में दिल्ली पहुंचा है, और वली दक्कनी खुद 1700 ईस्वी में आते हैं। कहीं कहीं ये 1719 भी है, कहीं कहीं 20, तो इसमें तारीख़ में इख्तिलाफ है। तो 1720 जो है आप मान के चल सकते हैं। तो मुसफ़ी कहते हैं कि 1720 ईस्वी में दिल्ली पहुंचता है इनका दीवान, ठीक है। और उसके बाद जो है यहाँ पे शेर व शायरी शुरू होती है। देखिए, उस वक्त दिल्ली में फ़ारसी शायरी का बोलबाला था। हमारे यहाँ के जो भी शायर थे वो फ़ारसी में शायरी कर रहे थे, क्योंकि यहाँ पे जो है उस वक्त जो सरकारी ज़बान थी वो फ़ारसी थी। ज़ाहिर सी बात है, जो ज़बान सरकारी ज़बान होती है उसमें तमाम स्कोप मौजूद होते हैं, इसीलिए शायर भी जो है वो फ़ारसी में शायरी कर रहे थे, क्योंकि बादशाह की ज़बान फ़ारसी
تو ظاہر سی بات ہے شاعروں کی زبان بھی فارسی ہوگی، تو اس وقت فارسی کا بول بالا تھا۔ اردو شعر و شاعری کی کوئی روایت موجود نہ تھی۔ دیکھیے یہاں پہ اردو جو ہے، ابھی یہاں اردو لکھ رہے، لیکن اس زمانے میں اسے ریختہ کہا جا رہا تھا وہاں پہ، ٹھیک ہے، دلی میں، یاد رہے۔ تو اردو شعر و شاعری کی کوئی روایت موجود نہ تھی، لیکن دیوان ولی کے دلی پہنچنے کے بعد فارسی گو شاعروں نے بھی اس نئی زبان، جسے یہاں ریختہ کہا جاتا تھا، کی طرف توجہ مرکوز کی اور تفنن طبع کے طور پر اس میں شاعری کرنے لگے۔ لیکن اس زبان کی وسعت اور ہماگیری سے متاثر ہو کر بہت جلد اس زبان میں عمدہ شعری ادب تخلیق کرنے لگے۔ اب دیکھیے، آپ نے دیکھا کہ فارسی شاعری تو ہو رہی تھی، فارسی کا بول بالا تو تھا، لیکن جب ولی کا دیوان پہنچتا ہے، جب وہاں کے شاعر ولی کے دیوان کو دیکھتے ہیں، تو وہ شاعر جو فارسی میں شاعری کر رہے تھے اور اردو کو ریختہ کہتے تھے۔ ریختہ کیوں کہتے تھے؟ کہ ریختہ کے معنی گری پری زبان، یعنی کہ ادبی معیار سے ہٹی ہوئی زبان، جس کی کوئی حیثیت نہ ہو، جس کی کوئی اہمیت نہ ہو، تو ریختہ کہتے تھے اس کو، گری پری زبان کہتے تھے۔ تو اس زبان میں ظاہر سی بات ہے شاعری نہیں کریں گے۔ لیکن ہاں، ایک بات میں بتا دوں، اس وقت بھی 2-4 لوگ ایسے تھے جو کہ کبھی کبھی 1-2 شعر جو ہے ریختہ میں کہہ دیتے تھے، لیکن جو باضابطہ اس کا آغاز ہوتا ہے وہ ولی دکنی کے دیوان کو دیکھنے کے بعد۔ جب وہ ولی دکنی کے دیوان کو یہ لوگ دیکھتے ہیں تو بہت زیادہ متاثر ہو جاتے ہیں کہ اس زبان میں بھی فارسی کی طرح ادبی روایت کو اس میں پیش کر سکتے ہیں، اس میں ادب تخلیق کر سکتے ہیں۔ ان لوگوں کو اس زبان کی چاشنی کا اندازہ ہوا، اور یہ تمام لوگ جو ہے اس میں پہلے تو تفنن طبع یعنی کہ طبیعت کے فن کے لیے جو ہے یہ لوگ لکھنا شروع کیے، لیکن اس کے بعد جو ہے آہستہ آہستہ اس میں ادب تخلیق کرنے لگ گئے۔ اس کے بعد دیکھیے اگلے سلائڈ کو۔ ان شعراء کرام میں بے دل، شاہ مبارک آبرو، شاکر ناجی، آرزو، شیخ صرف الدین مضمون، سید صدر الدین فائز، ظہر الدین حاتم، مصطفیٰ خان یکرنگ، مرزا مظہر جانے جانا، انعام اللہ خان یقین اور عبدالحی تاباں وغیرہ خصوصی طور پر قابل ذکر ہیں، جن میں سے آبرو، آرزو اور مظہر کا خصوصی مطالعہ مندرجہ ذیل ہے۔ تو اب جو ہے آپ کلیئرلی سمجھ پا رہے ہوں گے کہ اردو جو ہے پہلے شمالی ہند میں 13ویں صدی میں سمجھ سکتے ہیں کہ اس میں سب سے پہلے جس نے ادب لکھا وہ امیر خسرو ہے، غزل کی شکل میں، اور بھی بہت پہلیاں وغیرہ ہیں۔ تو اس کے بعد پھر یہ زبان جو ہے فوجوں کے ساتھ یا بادشاہ کے ساتھ یا پھر عمرا وزراء عوام کے ساتھ جو ہے وہ کوچ کر کے دکن پہنچتی ہے، اور وہاں پہ یہ زبان بہت توانا ہو کر کے، بہت ترقی پا کر کے پھر دوبارہ 1700 عیسوی میں واپس ولی دکنی اور پھر اس کے دیوان کی شکل میں آ جاتی ہے۔ اور اس وقت، جس وقت یہ دکن سے واپس آتی ہے اپنے گھر یعنی شمالی ہند میں، تو اس وقت جو ہے یہ سب شاعر جو کہ ابھی آپ نے جن کے نام کو دیکھا، جو ابھی ڈسپلے پہ ہے، یہ لوگ فارسی میں شاعری کر رہے تھے، لیکن اس زبان کو دیکھنے کے بعد، اس زبان کی چاشنی اور رنگینی کو دیکھنے کے بعد، یہ لوگ بھی ریختہ میں، جسے آج ہم اردو کہتے ہیں، اس وقت ریختہ کہلاتی تھی یہ زبان، تو اس میں یہ لوگ بھی شاعری کرنے لگتے ہیں۔ اب ہم لوگ آبرو، آرزو اور مظہر کا خصوصی مطالعہ دیکھیں گے، لیکن ناظرین، خصوصی مطالعہ دیکھنے سے پہلے خصوصی گزارش یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اس ویڈیو کو اپنے دوستوں احباب سے ساجھا ضرور کریں تاکہ وہ بھی اس سے استفادہ کر سکے، اور اب تک اگر آپ نے لائک نہیں کیا ہے تو لائک بھی کر دیں، کیونکہ نوٹ بنانے میں کافی محنت لگتی ہے، اور اگر آپ سراہیں گے نہیں تو میری حوصلہ افزائی نہیں ہو پائے گی۔ آئیے دیکھتے ہیں ان کے خصوصی مطالعے کو۔ سب سے پہلے آپ نجم الدین شاہ مبارک آبرو کو انڈرلائن کریں گے، یعنی کہ بیچ میں لکھ کر کے اس کے نیچے یہ جو لکیر ہے، خط کشیدہ کہتے ہیں، اس کو آپ لکھ دیں گے، اس طرح سے کھینچ دیں گے تاکہ پتہ چلے کہ اس کا آبرو کا آپ خصوصی مطالعہ کر رہے ہیں۔ اگر آپ کے امتحان میں صرف آتا ہے کہ شاہ مبارک آبرو پر مختصر نوٹ لکھیے، تو آپ کو یہاں سے لکھنا شروع کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ آبرو کا اصل نام نجم الدین، عرفیت شاہ مبارک اور تخلص آبرو تھا۔ اصل نام آپ دیکھ رہے ہیں نجم الدین، یہ یاد رکھیے گا، یہ سب معروضی سوال میں آپ کے امتحان میں آئے گا۔ تو اصل نام کیا ہے اس کا؟ نجم الدین ہے۔ عرف کیا ہے؟ یعنی جس نام سے وہ پکارے جاتے تھے، شاہ مبارک نام سے، اور تخلص یعنی شاعری میں کیا، کس نام کو اختیار کیے ہوئے تھے؟ وہ آبرو۔ تو مکمل کیا ہے؟ نجم الدین شاہ مبارک آبرو،
یاد رہے اصل نام نجم الدین، عرفیت شاہ مبارک اور تخلص آبرو۔ ان کی پیدائش غالباً 1683، کچھ جگہوں میں 1684 بھی ہے، اس لیے 83 84 اس لیے غالباً لگا دیا گیا ہے۔ آپ دیکھیں گے دونوں میں سے کوئی ایک ہی دے گا، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس عیسوی میں گوالیار میں ہوئی، اس کی پیدائش گوالیار میں 1683 عیسوی میں ہوئی۔ ان کی شاعری اپنے دور کی تہذیب و ثقافت کا عمدہ ترجمان ہے۔ ان کی شاعری فرد کی شاعری نہیں بلکہ مجلس کی شاعری ہے۔ ایہام گوئی، رعایت لفظی، امرد پرستی، مزیدار باتوں اور روزمرہ کے مشاہدات کا اظہار اس عہد کی مجلسی زندگی کا حصہ تھی۔ یعنی کہ جس زمانے میں آبرو موجود تھے اس زمانے میں جو ہے یہ سب چیزیں بہت زیادہ عام تھی۔ جیسے ایہام گوئی، یہ میں آپ کو سمجھاؤں گا ایہام گوئی کیا ہے، میں مختصر میں آپ کو سمجھا چکا ہوں۔ ایہام گوئی کہتے ہیں کہ کسی بھی شعر میں ایسے لفظ کا استعمال کرنا جس سے دو معنی پیدا ہوں اور جو ہے عام انسان معنی قریب کو سمجھے لیکن شاعر کا مقصد معنی بعید یعنی کہ دور کا جو معنی ہے وہ ہو۔ تو یہ میں اس پر ویڈیو بناؤں گا، آپ سمجھیں گے ایہام گوئی کیا ہے کیونکہ وہ آپ کے حوالے سے امپورٹنٹ ہے۔ اس کے بعد رعایت لفظی ہے، امرد پرستی ہے اور مزیدار باتوں، روزمرہ کے مشاہدات کا اظہار۔ یہ چیزیں جو ہیں وہ اس زمانے میں بہت زیادہ عام تھیں، تو شاہ مبارک آبرو کی شاعری میں بھی یہ چیزیں بڑھ چڑھ کر ہیں۔ اور آپ آگے دیکھیں گے کہ اپنے وقت کو کس طرح سے شاہ مبارک آبرو نے پیش کیا ہے۔ تو جو چیزیں ان کی زندگی میں ان کے دور میں تھی وہی چیزیں دیکھیے، اس لیے ان کی شاعری میں بھی یہی چیزیں موجود ہیں۔ ظاہر سی بات ہے جو شاعر جس زمانے میں ہوتا ہے اس زمانے میں جو چیزیں ہوتی ہیں وہ شاعر ان چیزوں کو زیادہ تر انہی چیزوں کو پیش کرتا ہے۔ تو شاہ مبارک آبرو کے وقت میں جو چیزیں تھیں ان چیزوں کو انہوں نے پیش کیا، اس لیے ان کی شاعری مجلسی شاعری ہے۔ انہوں نے اردو کے دامن کو اپنی تخلیقات سے وسیع کیا۔ انہیں ایہام گوئی کے اہم ابتدائی شاعروں میں شمار کیا جاتا ہے۔ انہوں نے شاعری میں ایہام کو خوب برتا اور فروغ دیا۔ ان کے چند اشعار ملاحظہ کریں جن میں سے ان کی شاعری کے رنگ کا اندازہ ہوتا ہے۔ اب دیکھیے، چونکہ ولی دکنی کے دیوان کو دیکھ کے لوگ شاعری سے شروع کرتے ہیں اور ولی دکنی کے دیوان میں ایہام جگہوں پہ موجود ہے، تو ان لوگوں نے ایہام کو روایت بنا لیا کہ چلیے ایہام میں اگر شعر کہتے تو آپ کی استادی کا اندازہ ہوتا ہے، اس لیے ایہام میں یہ لوگ شاعری کرنے لگے زیادہ سے زیادہ۔ خیر دیکھیں نمونہ کلام دیکھیے، یہ نشان جو ہے اسے لگانا نہ بھولیں، جیسے مجنون سے پہلے جو نشان ہے کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ ہے، شعر کی علامت ہے یہ۔ تو مجنون تو باولا تھا جن راہ لی جنگل کی، مجنون تو باولا تھا جن راہ لی جنگل کی، سیانہ وہی کہ جس میں کہ شہر کی ہوا لی۔ دیکھیے یہ زبان کا آپ دیکھیے کس طرح کی زبان اس وقت موجود تھی۔ تو چونکہ ابھی ہمارے پاس تو صاف زبان ہے، اس وقت صاف زبان نہیں تھی کیونکہ وہ ابتدائی دور کی زبان ہے۔ اس کا دیکھیے، وہیں پاؤ گے یارو آبرو کو، وہیں پاؤ گے یارو آبرو کو، جہاں کہیں عاشقاں کا ہوئے دنگل، یعنی کہ جہاں بھی عاشق لوگ موجود ہوں گے وہیں آبرو بھی موجود ہوگا۔ اس کا دیکھیے، ہوئے ہیں اہل زر خواہان دولت خواب غفلت میں، جسے سونا ہے یارو فرش پہ مخمل کے کہہ سو جا۔ تو یہ ایہام کا بھی شعر ہے، آخری شعر۔ تو یہ نمونہ کلام ہے، اسے آپ کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے کیونکہ یہ ہو سکتا ہے امتحان میں کوئی ایک شعر دے کے پوچھ لے کہ یہ شعر کس کا ہے، یا کوئی ایک شعر دے کے پوچھ لے کہ اس میں ایہام ہے یا نہیں ہے، تو اسے یاد رکھنے کی ضرورت ہے۔ آخری شعر ایہام کا شعر ہے، اس میں جو ہے زر سے ایہام پیدا کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ آگے دیکھیے، اب پیراگراف چینج کر کے لکھیں گے کہ لسانی نقطہ نظر سے دیکھی جائے تو آبرو کی زبان محمد شاہی عہد کی نمائندہ زبان اور ان کی شاعری اس عہد کی تہذیب و ثقافت کا عمدہ ترجمان ہے۔ یعنی کہ زبان کی ترقی کے اعتبار سے دیکھیے تو آبرو کی جو زبان ہے وہ محمد شاہ جو ہے وہ مغل بادشاہ تھے، تو اس وقت کے عہد کی جو زبان ہے اس کی عمدہ ترجمان جو ہے وہ آبرو کی زبان ہے، اور انہوں نے اس زمانے کی جو تہذیب و ثقافت کو پیش کیا وہ عمدہ طریقے سے پیش کیا ہے۔ تو یہاں تک جو ہے یہ آبرو کا خصوصی مطالعہ ہو جائے گا۔ اب ہم لوگ آگے دیکھیں گے آرزو کے خصوصی مطالعے کو۔ اب جو ہے آپ سراج الدین علی خان آرزو کو بیچ میں لکھ دیں گے،
और याद रहे जब भी आप इस तरह से बीच में लिखें तो ऊपर के 4-5 लाइन को छोड़ दें ताकि वो साफ साफ इंडिकेट हो, जाहिर हो। तो सिराजुद्दीन अली खान आरजू, अब इसको देखेंगे हम लोग। शुमाली हिंद में जब वली दक्कनी और उनके दीवान के ज़ेर असर उर्दू शायरी का आगाज़ हुआ तो इस पर इहाम का रंग गालिब था। इस वक्त दहली में अच्छा शेर अलहामी के बरक्स इहामी करार पाया और आरजू इस इहाम गोई के मुजीद माने जाते हैं। यानी कि जैसे आज हम लोग मानते हैं कि जो शेर अलहामी हो, यानी कि आपके जहन पे जो शेर मुरतब हो जाए वो शेर अच्छा है। जैसा कि आपने गालिब का वो शेर देखा होगा कि आते हैं गैब से ये मज़ामीन ख़याल में, तो जो शायरी के लिए जो मज़ामीन है वो गैब से आए, आपके जहन में आए, तो वो शेर ज़्यादा अच्छा है। जो शेर आप सोच सोच के लफ्ज़ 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 जोड़ जोड़ करके बनाते हैं, जिसको आउर्द कहते हैं, वो शेर ज़्यादा बेहतर नहीं माना जाता है। लेकिन उस ज़माने में जो है ज़माने का तकाज़ा होता है, तो उस ज़माने में अलहामी के बजाय इहामी शेर, यानी इहाम गोई, तो इहामी शेर को ज़्यादा उम्दा जो है करार दिया गया था। तो और इस इहाम गोई के मुजीद आरजू को माने जाते हैं। आरजू जो है वो इहाम गोई के मुजीद हैं। ये आप जहन में रखें। अगर आपसे ये सवाल आए कि इहाम गोई के मुजीद कौन है या बानी कौन है, तो आप लिखेंगे सिराजुद्दीन अली खान आरजू। आगे देखिए मलिक हसन अख्तर ने अपनी किताब उर्दू शायरी में इहाम गोई की तहरीक में सिराजुद्दीन अली खान आरजू को इहाम गो शोरा का बाबा आदम करार दिया है। ये भी आपके उर्दू सवाल में आ सकता है कि मलिक हसन अख्तर ने अपनी किताब में या फिर सिराजुद्दीन अली खान आरजू को बाबा आदम किसने करार दिया है, किस किताब में करार दिया है, तो ये सब याद रखें। आरजू और उनके शागिर्द आबरू, यकरंग और मजमून वगैरह ने इहाम गोई को फ़रोग़ दिया। अच्छा, मैं आपको एक बात और बता दूं यहाँ पे कि सिराजुद्दीन अली खान आरजू को उस्ताजुल असातिज़ा भी कहते थे, क्योंकि आरजू जो है वो आबरू और इन लोगों के मजमून लोगों के उस्ताद थे, और इनके जो शागिर्द थे वो भी बहुत ज़्यादा पाए के थे, इसलिए ये उस्तादों के उस्ताद माने जाते थे आरजू। तो आरजू और उनके जो शागिर्द थे वो तमाम मिल करके इहाम गोई को अपने ज़माने में काफ़ी फ़रोग़ दिए, काफ़ी इहाम गोई में शायरी की, और जाहिर सी बात है इहाम गोई में शायरी करने के साथ साथ वो उर्दू अदब के सरमाए में इजाफ़ा भी कर रहे थे। तो इसमें सिराजुद्दीन अली खान आरजू के हवाले से आपका एक मौजूदा सवाल को देख चुके हैं। आगे देखते हैं इसके स्लाइड को। इसके अलावा इन्होंने उर्दू ज़बान की लिसानी तहक़ीक़ और तक़ाबुली मुताले की बुनियाद रखी। देखिए, मैं आपको बता दूं कि शुमाली हिंद में जो रेख्ता में शायरी का ज़ौक़ पैदा हुआ फ़ारसी गो शोरा में, उसका जो सहरा है वो सिराजुद्दीन अली खान आरजू के सर जाता है। क्रेडिट जो है वो आरजू के सर है, क्योंकि इन्होंने तमाम शायरों को इससे दिलचस्पी पैदा की, तमाम शायरों में दिलचस्पी पैदा की। इन्होंने लिसानी तहक़ीक़, ज़बानों में जो लफ्ज़ों का मामला है उस हवाले से इन्होंने काम किया। तक़ाबुली मुताले की बुनियाद रखी, यानी कि दो ज़बानों में जो मुकाबला है वो उसकी बुनियाद रखी। इन्होंने ही सबसे पहले लफ्ज़ उर्दू को ज़बान के लिए इस्तेमाल किया। ये जमील जालवी ने लिखा है कि सिराजुद्दीन अली खान आरजू ने, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है उस वक्त तो इस ज़बान को रेख्ता कहते थे, लेकिन इन्होंने उर्दू का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, पहली बार इस्तेमाल किया। तो ये सवाल भी आ सकता है कि उर्दू का इस्तेमाल ज़बान के तौर पर किसने किया, तो सिराजुद्दीन अली खान आरजू ने किया। और दूसरे शोराए कराम को उर्दू में बतर्ज़ फ़ारसी शेर कहने पर माइल किया, यानी कि जिस तरह वो फ़ारसी में शायरी करते थे उसी अंदाज में रेख्ता में यानी उर्दू में भी शायरी करने पर किसने माइल किया, वो सिराजुद्दीन अली खान आरजू ने। तो ये सिराजुद्दीन अली खान आरजू जो है उर्दू की तरक्की में एक संग मेल की हैसियत रखते हैं, क्योंकि इन्होंने काफ़ी अहम कारनामे अंजाम दिए इब्तिदाई ज़माने में। इनकी चंद अशार मुंदरजा ज़ेल हैं जिनसे इनकी शायरी के रंग का पता चलता है। अशार मुलाहज़ा करें। जान तुझ पर कुछ एतमाद नहीं, ज़िंदगानी का क्या भरोसा है। देखिए कितनी साफ़ ज़बान है, ये शेर को पढ़ के अश अश करने का दिल करता है कि जान तुझ पर कुछ एतमाद नहीं, ज़िंदगानी का क्या भरोसा है। मैं आपको बता दूं कि ये शेर इहाम का शेर है। इसमें लफ्ज़ जान से इहाम पैदा किया गया है। जान के मानी हम लोग कहते हैं रूह, दम, जो जिससे अगर जो ना हो तो हम लोग मर जाएं, तो जान बोलते हैं ना कि जान चली गई, तो जान। और एक जान है माशूक, हम लोग माशूक को भी जान कहते हैं। अक्सर आप देखेंगे फिल्मों में जान का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, तो माशूक के लिए भी जान। तो जान और ज़िंदगी, यानी कि माशूक और ज़िंदगी दोनों का भरोसा नहीं है, कभी भी
وہ ساتھ چھوڑ سکتی ہے، چاہے وہ معشوق ہو چاہے وہ زندگی ہو۔ تو یہاں پہ وہی لکھ رہے ہیں کہ جان تجھ پر کچھ اعتماد نہیں، زندگانی کا کیا بھروسہ ہے۔ چونکہ زندگانی ہے تو لوگ سمجھیں گے کہ جان سے مراد وہی روح، دم، زندگی ہے، لیکن یہاں پہ شاعر کا مقصد جو ہے وہ معشوق ہے، کہ معشوق اس یعنی کہ آرزو کو اپنے معشوق پر کوئی بھروسہ نہیں ہے، یہ معاملہ ہے۔ اس کے بعد دیکھیے دوسرا شعر کہ داغ چھوٹا نہیں یہ کس کا لہو ہے قاتل، ہاتھ بھی دکھ گئے دامن تیرا دھوتے دھوتے۔ یہ بھی آپ آسانی سے سمجھ پا رہے ہوں گے کہ عاشق جب قتل ہو گیا تو اس کے بعد جو خون کا داغ ہے اسے وہ دھو دھو کر کے تھک گیا ان کا ہاتھ، لیکن داغ نہیں چھٹا۔ تو وہی کہتا ہے کہ یہ کس قاتل کے لہو کا داغ ہے جو کہ دھوتے دھوتے ہاتھ تھک گیا لیکن داغ نہیں چھوٹا۔ اس کا دیکھیے کریں گے فصل گل سے دھوم آشنا ہے باغباں اپنا، کریں گے فصل گل سے دھوم آشنا ہے باغباں اپنا، قدیمی صاحب اپنا مشفق اپنا مہرباں اپنا۔ تو ان کی زبان دیکھیے کتنی صاف زبان ہے، انہوں نے بہت کام کیا اردو زبان کی ترقی کے لیے، اسی لیے انہیں بہت زیادہ اہمیت حاصل ہے۔ تو یہ تینوں اشعار آپ یاد رکھیں کیونکہ آپ کے امتحان میں پوچھا جا سکتا ہے کہ یہ شعر کس کا ہے، یا سراج الدین علی خان آرزو کے کسی ایک شعر کو لکھیے، تو اس وقت آپ پھنس جائیں گے۔ 3 نمبر کا معاملہ ہے۔ مجموعی طور پر یہ کہا جا سکتا ہے کہ اردو کے نشو و نما میں ان کا نہایت اہم کردار رہا ہے۔ تو یہاں تک آپ جو ہے آرزو کو مکمل کریں گے۔ اب جو ہے ہم لوگ دیکھیں گے مظہر کو۔ اسی طرح مرزا مظہر جانے جانا کو بھی خط کشیدہ کے ساتھ وہاں پہ انڈر لائن کر دیں گے، اوپر میں لکھ دیں گے۔ اس کے بعد اب دیکھیے کہ دہلی کے مقتدمین شعراء میں ایک گروہ ایسا بھی تھا جو کہ ایہام گوئی کا سخت مخالف تھا، چونکہ اقتدا کر رہے تھے وہ لوگ ولی دکنی کے، اس لیے مقتدمین لکھے ہیں۔ تو ایک گروپ اس طرح بھی تھا شاعروں کا جو کہ ایہام گوئی کی مخالفت کر رہا تھا۔ ظاہر سی بات جیسے آج مخالفت کر رہے ہیں نا، ایہام گوئی نہیں ہے، تو اس زمانے بھی ایک گروہ ایسا تھا جو کہ مخالفت کر رہا تھا، اور اس گروہ کی سربراہی کا صحرا مرزا مظہر جانے جانا کے سر باندھا جاتا ہے۔ جس طرح سے آپ سے یہ سوال پوچھا جا سکتا ہے کہ ایہام گوئی کی شروعات کس نے کی، تو سراج الدین علی خان آرزو، تو آپ کو لکھا جائے گا سوال کہ ایہام گوئی کی مخالفت سب سے پہلے کس نے کی، تو اس وقت آپ جواب لکھیں گے مرزا مظہر جانے جانا۔ تو مرزا مظہر جانے جانا آپ سمجھ گئے دو ہی ایک ہی لائن میں کہ یہ جو ہے وہ شاعر ہیں جنہوں نے ایہام گوئی کے خلاف آواز بلند کی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مرزا ایہام گوئی کے خلاف آواز اٹھانے والے پہلے شخص ہیں، اور آگے چل کر اس نے تحریک کی صورت اختیار کر لی۔ تحریک کی صورت، یہاں پہ تحریک کی ہونی چاہیے، کہ ہو گیا ہے، تحریک کی صورت اختیار کر لی، یعنی کہ مرزا مظہر جانے جانا نے جو آواز بلند کی ایہام گوئی کے خلاف، تو وہ آواز جو ہے آہستہ آہستہ اور شاعر جڑتے گئے، اور یہ پھر ایک تحریک کی شکل اختیار کر لیتی ہے، اور لوگ آہستہ آہستہ اس سے دور ہوتے چلے جاتے ہیں۔ اور مرزا مظہر جانے جانے کا ہی یہ کردار ہے، یہ کارنامہ ہے کہ آج ہمارے پاس جو زبان ہے اس میں ایہام بہت کم ہے، چاہے وہ آپ میر تقی میر کی شاعری کو دیکھ لیں، یا غالب کی شاعری کو دیکھ لیں، اقبال کی شاعری کو دیکھ لیں، فیض کی شاعری کو دیکھ لیں، ایہام نہ کے برابر ہے۔ تو یہ مرزا مظہر جانے جانے کا ہی کارنامہ ہے۔ اس کے بعد دیکھیے کیا ہے کہ اس تحریک سے یہ فائدہ ہوا کہ شاعری میں اس کی رفتار سست پڑ گئی، اور شاعری جن نقصانات سے دوچار تھی، یعنی ایہام گوئی، ان سے وہ بڑی حد تک محفوظ ہو گئی، یعنی کہ انہوں نے اردو زبان کو ایہام گوئی سے پاک کر دیا۔ یہ ان کا بہت بڑا کارنامہ ہے۔ اگلے سلائیڈ کو دیکھیے۔ مرزا مظہر بنیادی طور پر فارسی کے شاعر تھے، لیکن انہوں نے ریختہ میں بھی شاعری کی۔ اصلاح زبان کے سلسلے میں ان کی کوششوں کو سراہا جاتا ہے۔ اصلاح زبان یعنی کہ ایہام گوئی کے حوالے سے جو یہ آواز بلند کی، اور بھی جو پریشانیاں تھیں اس زبان میں لسانی اعتبار سے، ان تمام چیزوں کو انہوں نے دور کیا۔ مختلف تذکروں میں ان کا جو کلام موجود تھا اس کو عبدالسلام قریشی نے یکجا کر دیا ہے۔ یہ بھی سوال ہو سکتا ہے کہ مرزا مظہر جانے جانا کے اشعار کو کس نے یکجا کیا ہے، تو عبدالسلام قریشی نے۔ ان کا سب سے بڑا کارنامہ اردو شاعری کو ایہام گوئی کے چنگل سے آزاد کرانا تھا، اور وہ اپنے اس مشن میں بڑی حد تک کامیاب بھی رہے۔ انہوں نے نہ صرف خود بلکہ اپنے شاگردوں کو بھی اس جانب توجہ دلائی، جس کی وجہ سے اردو شاعری کو ایک نئی سمت ملی اور ایک نئے مزاج سے آشنا ہوئی۔ جس طرح سے سراج الدین علی خان آرزو نے خود اور اپنے شاگردوں کو اور ان کے شاگردوں کو بھی جو ہے ایہام گوئی کی طرف مائل کیا، اسی طرح سے مظہر نے بھی خود اور اپنے شاگردوں کو ایہام گوئی کے خلاف
کھڑا کیا اور اردو زبان کو ایہام گوئی اور دوسرے نقصانات سے پاک کر دیا۔ یہ ان کا بہت بڑا کارنامہ ہے۔ آئیے اب ایسے چند اشعار دیکھتے ہیں جن سے ان کے مزاج کا اندازہ ہوتا ہے، جو ان کی شاعری کا غماز ہے۔ تو شعر دیکھیے کہ ہمارے ہاتھ سے یہ دل بھی بھاگا لے کر جاں اپنا، ہمارے ہاتھ سے یہ دل بھی بھاگا لے کر جاں اپنا، ہم اس کو جانتے تھے دوست اپنا مہرباں اپنا۔ یعنی کہ جس طرح ہم لوگ بیوقوف ہیں کہ اس زندگی کو پائیدار سمجھ لیے، دوست سمجھ لیے ہیں، جان سمجھ لیے ہیں، لیکن یاد رہے کہ اس کا کوئی بھروسہ نہیں، یہ کبھی بھی جو ہے ساتھ چھوڑ سکتا ہے۔ اس کے بعد دیکھیے، یہ حسرت رہ گئی کیا کیا مزے سے زندگی کرتے، اگر ہوتا چمن اپنا گل اپنا باغباں اپنا۔ اس شعر میں شائستگی دیکھیے کہ کیا ہی مطلب صاف شعر ہے کہ چمن اپنا اگر ہوتا یا اپنا باغباں ہوتا تو ظاہر سی بات ہے بہت مزے سے زندگی گزارتے، لیکن ایسا نہیں ہو سکا۔ خدا کے واسطے اس کو نٹو کو، خدا کے واسطے اس کو نٹو کو، یہی ایک شہر میں قاتل رہا ہے۔ تو یہ بھی بہت عمدہ شعر ہے۔ تو دیکھیے ان اشعار کو یاد کر لیجئے، کیونکہ امتحان میں کوئی ایک شعر آ سکتا ہے اور پوچھا جا سکتا ہے اس شعر کا شاعر یا خالق کون ہے، تو اس وقت پھنس جائیں گے۔ تو یہ 3 شعر بہت آسان ہے، اسے آپ یاد کر لیں، اس سے آسانی ہوگی کیونکہ آپ کو امتحان میں بھی اسے لکھنا ہے۔ تو یہ آپ نمونہ کلام دیکھ چکے ہیں۔ تو ناظرین، اس طرح سے آپ نے دیکھا کس طرح سے شمالی ہند میں اردو کی روایت رہی آبرو، آرزو اور مظہر کے حوالے سے۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ اب میں مختصر میں سمجھا دوں کہ شمالی ہند میں اردو کا آغاز ہوا، امیر خسرو کے زمانے میں ادب تخلیق ہوئی، غزل کی شکل میں ہمارے پاس نمونہ کلام موجود ہے۔ اس کے بعد یہ زبان افواج، بادشاہوں، وزراء، امورا اور عوام لوگوں کے ساتھ جو ہے اسی زمانے میں دکن پہنچ جاتی ہے، اور قریب 400 سال تک دکن میں بہت زیادہ ترقی پانے کے بعد واپس شمالی ہند میں دوبارہ ولی دکنی اور اس کے دیوان کی شکل میں واپس آتی ہے۔ اور اس زمانے میں اس زبان کو ریختی کہتے تھے شمالی ہند میں، اور اس وقت شاعر فارسی میں شاعری کر رہے تھے، فارسی کا بول بالا تھا، لیکن ولی کے دیوان کو دیکھنے کے بعد یہ فارسی شاعر جن میں بیدل، آبرو، آرزو، مظہر، یکرنگ، مضمون، یہ سب جو ہیں فارسی میں کر رہے تھے، یہ لوگ اردو میں بھی شاعری یعنی ریختہ میں بھی شاعری کرنے لگے اور ان میں ادب تخلیق کرنے لگے، جن میں سب سے نمایاں کارنامہ آرزو کا ہے، جنہوں نے اردو میں بے انتہا مقبولیت حاصل کی، اردو کے دامن کو اپنی تخلیقات سے معمور کیا، انہوں نے ایہام کی بنیاد ڈالی اور ایسے شاگرد پیدا کیے جنہوں نے اردو کے دامن کو اور زیادہ وسعت بخشا۔ اس کے بعد آبرو آتا ہے جو کہ ان کا شاگرد ہے، اور انہوں نے بھی اردو کو کافی فروغ دیا۔ لیکن اس کے بعد جو مظہر ہیں، مظہر اردو کو جو اردو میں جو نقصانات تھے جیسے کہ ایہام گوئی، ان کو انہوں نے دور کیا، خود اور اپنے شاگردوں کو انہوں نے ایہام گوئی کے خلاف شاعری کرنے کی تلقین کی، اور اس طرح سے انہوں نے اردو شاعری کو ایہام گوئی جیسے نقص سے پاک کر دیا۔ تو ناظرین، یہ مختصر خلاصہ تھا آج کی ویڈیو کا، امید ہے کہ آپ اسے سمجھ گئے ہوں گے، لیکن اگر کوئی کنفیوژن ابھی باقی ہے تو آپ کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں، میں اسے ضرور حل کرنے کی کوشش کروں گا۔ ناظرین، ویڈیو کے حوالے سے اپنی پسندیدگی یا ناپسندیدگی کا اظہار ضرور کریں تاکہ میں اپنی اصلاح کر سکوں یا میری حوصلہ افزائی ہو سکے۔ چینل کو اب تک آپ نے اگر سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں، ویڈیو کو اپنے دوست احباب سے ساجھا کریں تاکہ وہ بھی اس سے استفادہ کر سکے۔ اب اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔